बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। मरीम नवाज़ की हुकूमत एक माह में ख़त्म हो जाएगी। मरीम नवाज़ की हुकूमत के साथ साथ उसकी ज़िंदगी को शदीद ख़तरात लाहिक हैं। उसकी सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखते हुए शरीफ ख़ानदान पूरा माए मरीम नवाज़ अंडरग्राउंड या रूपोश हो गए हैं। किसी भी जगह पर आपको मोहतरमा नज़र नहीं आएगी। हालांकि इनको दावा है कि हमने इस मुल्क की बड़ी खिदमत की है और पॉपुलरिटी की इंतहा पर है। TLP और सानिया जो मुरीद के है, इनके गले में फिट हो चुका है। एक और चीज़ आप नोट करें कि इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान और नून लीग के दरमियान जो ताल्लुकात हैं इंतहाई ख़राब हो चुके हैं। हद तो ये है कि आज लाहौर की जो बड़ी बड़ी सड़कें हैं, किसी भी सड़क पर आपको मरीम नवाज़ के जो तस्वीरें हैं ये नज़र नहीं आ रही। रातों रात किसने उतारी हैं, क्यों उतारी हैं, ये सवाल बहुत बड़ा है जो हम इस प्रोग्राम के ज़रिए से आपके सामने उठा रहे हैं। वो मरीम नवाज़ जो मरने वाले के कफन पे भी अपनी तस्वीर लपेट देती है कि कहीं मैं रह न जाऊं, वो मरीम नवाज़ तमाम के तमाम जो माल रोड है, जो बड़ी बड़ी दीगर फिरोजपुर रोड हैं या दीगर शाहराएँ, किसी भी जगह पर आज के दिन, आज वीकेंड है, मरीम नवाज़ की तस्वीर नज़र नहीं आ रही। तो कुछ तो है ना जी जिसकी पर्दादारी है। कल आप एक और चीज़ नोट करें, पंजाब में एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में IG बैठता है, CCD का हेड बैठता है, दीगर एक ऑफिशियल बैठता है, लेकिन किसी भी जगह पर पंजाब का कोई नुमाइंदा वो नहीं बैठता। इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस, इतनी बड़ी थ्रेट मुजरमों को और इतना बड़ा क्रेडिट IG पंजाब और CCD खुद ही लेके जा रहे हैं। किसी भी जगह पर जो पंजाब हुकूमत है वो नज़र नहीं आ रही। भला ये कैसे मुमकिन है कि वज़ीर दाखिला पंजाब ना हो, वज़ीर कानून पंजाब ना हो, जो दीगर बड़े बड़े सरकारी के साथ साथ जो पोर्टफोलियो रखते हैं वो लोग आपको नज़र भी ना आए। ये कोई ऐसी बात नहीं है जिसको आसानी से हज़म हो जाए। तो मोहतरमा जो हैं अपने सूबे में इर्रेलेवेंट हो गई हैं। ये आपको किसी जगह पे नज़र भी नहीं आएगी, ना ही ऑन करेंगे। मसला क्या है इनके पीछे? असल मसला है सानिया मुरीद के। सानिया मुरीद के इतना बड़ा डेंट पहुंचा गया पाकिस्तान की रियासत को कि आप सोच भी नहीं सकते। रियासत के सबसे बड़े जो वफादार थे वो थे जमात अहले सुन्नत के लोग। ये आज की बात नहीं, ये हिस्ट्री की बात कर रहे हैं। क़ायद-ए-आज़म के साथ अगर किसी ने कंधा लगाया था पाकिस्तान बनाने में तो वो कौन था? अहले सुन्नत के हेड थे शबीर अहमद उस्मानी। बाकी जो मौलवी थे वो तो अल्हम्दुलिल्लाह कांग्रेस के साथ खड़े थे। ये हिस्ट्री उठा लें। दीगर जो मौलाना हजरात अब जो गला है फाड़ के चीख के बोलते हैं, इनका तो पाकिस्तान में कंट्रीब्यूशन ही नहीं है। ये तो पाकिस्तान के कट्टर मुखालिफ हैं बिल्कुल। ये फजल रहमान हो गया, जमात इस्लामी हो गई, जो दीगर जमाती हो गई। एक जमात थी जमात अहले सुन्नत जो क़ायद-ए-आज़म के साथ कंधे से कंधा और कदम से कदम मिला के चल रहे। उस जमात को दिन दहाड़े गोलियों से भून डाला गया। जब भून डाला गया तो उसका जो डायरेक्ट जो कनेक्शन था पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ, बात बड़ी कड़वी है, लेकिन हकीकत से आप नजरें नहीं चुरा सकते। तमाम का तमाम जो इल्ज़ाम लगा वो इस्टेब्लिशमेंट पे लगा कि इस्टेब्लिशमेंट ने इन बेचारों को मरवा दिया है। तो इतना बड़ा जो एक सपोर्टिंग क्राउड था, अगर किसी भी मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट के हाथ से जाने का ख़तरा नहीं, थोड़ा सा शैबा भी हो, तो बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन होती है। तो इस ख़तरे को काउंटर करते हुए कहा गया कि इस वक़ूए की ज़िम्मेदारी पंजाब हुकूमत और मरीम नवाज़ ने, लेकिन इन्होंने अपने डर की वजह से, याद रखिए ये जो छोटे छोटे लोग होते हैं ना, वज़ीर आला टाइप या वज़ीर आज़म टाइप, पाकिस्तान में इनकी वक़्त कोई नहीं है। ये बरानाम होते हैं। असल चीज़ होती है पीछे पॉलिसी। इनको कहा गया कि आप ये ऑन करें इसको, लेकिन मरीम नवाज़ और शरीफ ख़ानदान ने कहा कि हम इसको ऑन नहीं करते, बल्कि इन्होंने जो अपने इनके नीचे बंदे हैं उनसे कहलवाना शुरू कर दिया, हमें तो पता ही नहीं है। ये है वो बात। अब किस पे मुद्दा चला गया?
इस्टेब्लिशमेंट पे। इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि आप करें, तो इस बिना पर तमाम का तमाम फड्डा पैदा हो। दूसरा फड्डा है जनरल साहब की एक्सटेंशन। कमाल जाऊं, ये जो आखिरी महीना जा रहा है ना, सिवाय जनरल साहब की एक्सटेंशन के इस मुल्क में कोई डिबेट नहीं होनी। तमाम के तमाम जो दायरे हैं घूम फिरा कर इसी सिमत में आ जाते हैं कि जनाब की एक्सटेंशन, और एक्सटेंशन बिल्कुल नहीं होनी। अब तो नून लीग जो है वो भी हिचकिचा नहीं रही, बल्कि जनरल साहब को आंखें दिखाना शुरू हो गई है। अब नून लीग को ये पता है कि जो जनरल साहब की जो ज़िंदगी है, ये ऑफिशियली ज़िंदगी कह रहा हूँ, दूसरी नहीं, वो तो अल्लाह के हाथ में, वो हमारे हाथ में है, और लिहाजा इस्टेब्लिशमेंट उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इस चीज़ का एडवांटेज लेते हुए ये जो हैं आंखें दिखाना शुरू हो गए हैं, तो उन्होंने इसके जवाब में एक पत्ता ये फेंका है कि पंजाब की जो हुकूमत है इसको फारिग कर दिया जाएगा। अब आप एक और दायरा मिलाइए। कल 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसें थी, एक सीसीडी की, दूसरी 2 गवर्नर थे। पाकिस्तानियों, आप ज़रा सोचते नहीं हैं, केपी के गवर्नर और पंजाब का गवर्नर ये क्या कहते हैं कि पंजाब हुकूमत जो है मुकम्मल फाउल खेल रही है और तहरीक इंसाफ जो है वो राइट फुटिंग पे खड़ी है। ये कौन कह रहा है? पीपल्स पार्टी का गवर्नर कह रहा है। फिर इसके बाद एक प्रोग्राम होता है, इस प्रोग्राम में वो पंजाब हुकूमत को लिताड़ के शुरू रख देते हैं और एक सवाल पूछा जाता है गवर्नर से। ये होते हैं अरेंज इंटरव्यू। इंटरव्यू में सवाल ये होता है कि क्या ये मुमकिन है कि नून लीग को फारिग करके पंजाब और वफाक में से पीपल्स पार्टी और पीटीआई हुकूमत बना लें? तो जवाब में गवर्नर कहता है कि कुछ बेईद नहीं। अब इधर ही रुकिए। इसी हफ्ते से पूरे पाकिस्तान में जलसों का अजीम शान जो प्रोग्राम है वो अनाउंस हो चुका है। तो जलसे कहाँ से शुरू हो रहे हैं? सिंध, कराची से। कराची में हुकूमत है पीपल्स पार्टी की। देख लेना पाकिस्तानियों, इन जलसों की राह में कोई रुकावट खड़ी नहीं की जाएगी। बिल्कुल वो जलसे हैं नून लीग के खिलाफ, मरियम नवाज के खिलाफ, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, लेकिन किसी भी जगह पर इन जलसों को रोकने के लिए आपको सिंध पुलिस नजर नहीं आएगी। ये अभी जलसे शुरू नहीं है, हम आपको खबर दे रहे हैं। ये जो कुर्बतें हैं पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के दरमियान, ये बढ़ना शुरू हो गई हैं, और ये तमाम की तमाम जो नलायकी है, ये जो वजन है, ये नून लीग का है। नून लीग ने इसीलिए बल्दियाती इंतखाबात का शोशा छोड़ा। इनको कहा गया कि आप जमाती बुनियादों पर इलेक्शन कराएं, तो ये जो कहते हैं कि हमारी क़ायद-ए-आज़म से भी ज़्यादा मकबूलियत है, मरियम नवाज कहती हैं ना कि दूसरे सूबों के जो लोग हैं वो मरियम नवाज जैसी वज़ीर आला मांगते हैं, कुर्बान जाऊं। और अपने घर में इनकी वक़्त देखें, सियासी बातें बड़ी करते हैं। नून लीग का वतीरा ही यही है कि अपने सामने मिरासी बिठा के ना, ये जो इनके कॉलमिस्ट हैं ना, ये मिरासी हैं, इनकी कोई इंडिपेंडेंट राय नहीं है, तो अपनी तारीफ़ें खुद करते हैं, फिर उन तारीफ़ों के जवाब में वो इनकी तारीफ़ें करते हैं, और इनका कारोबार मुमलिकत या कारोबार सियासत चलता है। तो अपने पंजाब में जो इंतखाबात करवाने गैर जमाती बुनियाद पे, तो फिर डूब मरो। कैसी आपकी पॉलिटिक्स है, कैसी आपकी सियासत है? हर गली के नुक्कर पे आपने अपनी तस्वीर जो है ठप्पे मरवाए हैं। तो हद ये है कि आप बल्दियाती इलेक्शन जमाती बुनियादों पे नहीं करवा सकते, तो क्यों? पल्ले कख भी नहीं है। अगर ये टिकटें देना तो खुदा कसम बल्दियाती इलेक्शन में काउंसलर की टिकट भी कोई न ले नून लीग की, जो इन्होंने हाल किया है टीएलपी वालों का। अब कहते हैं उनको हमने दहशतगर्द करार दिया, वो बैन है। अच्छा जी, ये बैन आपको पता तब चलेगा जब आप नीचे उतर के आएंगे। अब मरियम नवाज की सिक्योरिटी का कंसर्न देखें। हमने सबसे पहले ये खबर ब्रेक की थी कि पंजाब पुलिस की क्रेडिबिलिटी, जो सिक्योरिटी है मरियम नवाज की, उस पर उंगली उठाई गई है। तो सब ने हमें कहा कि आप गलत कह रहे हैं। आज पूरा पाकिस्तान का मीडिया कह रहा है कि जो पंजाब पुलिस है उसकी स्क्रीनिंग शुरू हो गई है, जो मरियम नवाज की सिक्योरिटी पे मामूर हैं। क्यों?
کہیں جو سلمان تاثیر کی طرح کوئی اللہ نہ کرے کوئی اس طرح کو انسیڈنٹ نہ ہو جائے، خدا نہ کرے کسی کی موت کی ہم دعا نہیں مانگتے. جو پولیٹیکل مخالفت ہے وہ اپنی جگہ، تھاٹس میں ڈفرنس یہ نعمت خداوندی ہے. میرے نبی نے کہا تھا کہ جو میری امت کے درمیان اختلاف ہوگا وہ نعمت ہوگا. تو موت نہیں، یہ الگ بات ہے کہ نون لیگ نے لاشیں بھی بچھائی ہیں اور خون بھی بہایا ہے، اور یہ خون جو ہے اب ان کا جو ہے سیاست میں خاتمہ کر کے رہے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا یار. یتیموں کی چیخیں ان کو رات کو سونے نہ دیں. ادھر بیوائیں رو رہی ہیں، یتیم رو رہے ہیں، لوگ واویلا کریں، اور اتنے غریب لوگ مرے ہیں مرید کے میں جن کا تو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے. ان پی ٹی آئی جو جماعت تھی نا وہ ذرا تگڑی جماعت، اس کے فائنانسر اچھے، اس کے لوگ فیملیز جو ہیں وہ ذرا مستحکم ہے سوری. ان بیچاروں کے پاس تو وکیل کو کرنے تو کیا جو مچل کے دینے ہوتے ہیں ضمانتوں کے، ان کے پیسے بھی نہیں ہیں. یہ اس کا جو گواہ ہوں، ہم جیسے کئی لوگ ہیں ان کے پاس نہیں ہے، بیچارے پڑے ہیں جیلوں میں، ضمانتیں ایستا ایستا سے ہونا شروع ہو گئی ہیں لیکن مچل کے کوئی نہیں دینے والا. تو نون لیگ کا یہ جو زوال ہے یہ کمال کا زوال ہے. اور نون لیگ ہماری اطلاع کے مطابق پنجاب حکومت سیر فہرست اس کا جو خاتمہ ہے وہ ہونے جا رہا ہے. اب سہیل آفریدی کیا کرنے جا رہا ہے؟ سہیل آفریدی نے آ کر طوفان برپا کر دیا ہے. ایک ایسا طوفان جس نے اسٹیبلشمنٹ کو لے کر اور تمام جو جتنے بھی مخالفین تھے ان کی نیندیں اڑا دی ہیں. کل آپ دیکھیے، کل اس کو کہا گیا کہ آپ چارسدہ نہ جائیں، آپ کرک نہ جائیں، آپ خیبر نہ جائیں، آپ کو قتل کر دیا جائے گا. یہ پہلی دفعہ کسی کو کہا گیا کہ آپ کو قتل کر دیا جائے گا. ایون ادروائز جو سیکورٹی تھریٹ ہوتا ہے اس میں کہا جاتا ہے کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے. اس نے آگے سے جو رپلائی کیا ہے، پاکستانیوں ذرا سوچو کہ کس بلا کو عمران خان لے کے اوپر آیا ہے. اس نے کہا قتل میں نے کل ہونا ہے نا، آج ہو جاؤ، میں نے نہیں رکنا. وہ مر کے زندہ رہوں گا، زندہ رہ کے بغیرت نہیں ہوں گا. یہ اس نے نجی محفل میں کہا ہے کہ میں بغیرتی کی زندگی نہیں جیوں گا، مر جاؤں گا عمران خان کے لیے جس کا نعرہ لگا ہے. تو اب آپ سوچئے جس جماعت کا کمانڈر اتنا دلیر ہو، اتنا سچا ہو، اتنا سیدھا ہو، تو بازی تو پلٹے گی، پھڈا تو ہوگا. اور ہمارا یہ پروگرام آپ سیو کر کے رکھ لیں، بہت بڑا جو تصادم ہے وہ ہونے والا ہے. اتنا بڑا تصادم ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی نے نہیں سوچا ہوگا. یہ ابھی تک نام و نشان نہیں ہے. ہم نے کہا تھا کہ لانگ مارچ ہوں گے، کے پی اور بلوچستان بند ہوں گے تو لوگ ہمارا مذاق اڑاتے تھے. اب یہ تمام چیزیں ہونے جا رہی ہیں تو ہم آپ کو خبردار کر رہے ہیں کہ اتنا بڑا تصادم ہوگا، اور اس تصادم کے نتیجے میں یاد رکھیں جو جیت ہوگی وہ تحریک انصاف کی ہوگی. بالکل ایک کمیٹی بیٹھی ہے لانگ مارچ کو حوالے سے پی ٹی آئی کے، میں آپ کو انٹرنل خبر شیئر کر رہا ہوں. اس میں مختلف تجاویزیں آئیں کہ کتنے آدمیوں کو لے کر اسلام آباد کی طرف یا لاہور کی طرف مارچ کیا جائے. ابھی تک 2 شہر ہیں، اسلام آباد یا لاہور. تو ایک تجویز یہ آتی ہے کہ 5 لاکھ، دوسرے نے کہا 10 لاکھ، اور پھر یہ طے پایا ہے کہ ڈاکومنٹڈ جو ورکر ہیں ان کی پہلے 10 لاکھ کے قریب جو حاضری ہے وہ یقینی بنائی جائے گی. 10 لاکھ آدمی اگر کسی سمت سفر کرے گا تو ان پر گولیاں کوئی نہیں چلا سکتا. 10 لاکھ آدمی ایک سمندر ہوتا ہے. جو پاکستان کی ٹوٹل فوج ہے نا وہ 6 سے 7 لاکھ کے درمیان ہے. جو پنجاب پولیس ہے 1,20,000 ہیں. جو کے پی کی پولیس ہے وہ بھی 40,000 سے کم ہے، 40,000 سے بھی کم. تو اب آپ خود اندازہ لگائیے کہ جگہ جگہ پہ نظر آنے والے لوگ یہ تھاؤزنڈس میں ہیں، ہنڈریڈس میں ہیں. تو اگر واقعی پاکستان تحریک انصاف 10 لاکھ لوگوں کو اکٹھا کر کے، چاہے ان کا تعلق صرف کے پی سے بھی ہو،
ہم کہتے ہیں کہ 10 لاکھ نہ ہو 5 لاکھ بھی بندہ اگر چل پڑا تو سر ہی سر ہوں گے، اور یہ جو سر ہیں یہ فتح کر کے جائیں گے، اور اس کے بعد جو معاملات ہیں وہ بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا سہیل افریدی کا یہ جو جذبہ ہے، اس نے تحریک انصاف کا جو سویا ہوا گھوڑا تھا اس کو جگا دیا ہے۔ جو ورکرز ہیں، آپ ان کی جو پوسٹوں کو ذرا دیکھیں تو صحیح، جو کل تک دھیمے مزاج میں تھے وہ تمام کے تمام شیر ہو گئے ہیں۔ ہمیشہ یہی ہوتا ہے، جب فرنٹ پہ لیڈ کرنے والا دلیری سے قدم بڑھاتا ہے تو جو پچھلے ہیں وہ نہیں دوڑتے۔ تو مقصد بھی نیک ہے، قانون کے مطابق بھی ہے، آئین بھی سپورٹ کرتا ہے کہ نہ کوئی ویپن ہاتھ میں ہوگا، نہ کوئی کسی شہر پر مستقل قبضہ کرنا ہے۔ مطالبہ کیا ہے؟ جسٹس، انصاف، قانون کی سربلندی۔ تو جو یہ نعرے ہیں، ان کی مخالفت کرنے والا کون ہوگا؟ کوئی بھی نہیں ہوگا۔ ایک اٹھے گا طوفان، اور اٹھنا ہے، اور یہ جو حالات بدل جائیں گے۔ ایک اور خبر آپ کو دوں کہ کل سے جو سہیل افریدی ہے، اس کی جو زندگی ہے اس کے بارے میں جو سیریس کنسرن شو کیے جا رہے ہیں۔ استاد محترم ہارون الرشید نے رات کو ایک اپنا پروگرام کیا ہے اسی کو لے کر۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ واقعی سہیل افریدی کی جان کو خطرہ ہے اور اسے قتل کیا جا سکتا ہے۔ جب اتنا معتبر اور باخبر آدمی کوئی بات کرے تو پھر اس کو تسلیم کرنا تمام لوگوں پر واجب ہے۔ اب اس ملک کی ہسٹری دیکھیں، سہیل افریدی کی جان کو خطرہ ہے، مریم نواز کی جان کو خطرہ ہے، یعنی کہ 2 چیف منسٹر جو ہیں پاکستان کے، ان کی زندگیوں کو خطرہ ہے، لیکن ان دونوں کی جو زندگیوں کو خطرہ ہے اس کا اینگل جو ہے وہ بڑا مختلف ہے۔ مریم نواز کو خطرہ ہے سیکورٹی کنسرن سے، اس کے پیچھے جو مدعا گھوم رہا ہے وہ گھوم رہا ہے سانحہ مرید کے۔ سہیل افریدی کے پیچھے جو خطرہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو دشمن جو طالبان ہیں، جو پاکستان میں آگ لگانا چاہتے ہیں، وہ اس موقع کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اس کو قتل کر سکتے ہیں، اور قتل کا سیدھا الزام جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پہ لگے گا، اللہ نہ کرے۔ تو یہ دوسرا، جو دیگر لوگ ہیں وہ بھی ان کو جو اس کو ناپسند کرتے ہیں وہ بھی اس پہ حملہ۔ تو دونوں صورتوں میں جو مین کانفلکٹ آئے گا وہ اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان آئے گا۔ لہٰذا ہم پھر کہتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی ذات، وہ ٹائم ہی نہ آئے کہ ہمیں یہ خبر سننے کی ملی کہ کسی کی ذات پر ایسا کوئی حملہ ہو گیا، چاہے مریم نواز ہو، چاہے سہیل افریدی ہو۔ کیوں؟ سیاست میں جب بھی بلڈ داخل ہوتا ہے تو بلڈ پانی کی طرح بہتا نہیں ہے، بلکہ یہ چند جو فیٹ کا فاصلہ ہے یہ طے کرنے کے بعد اسی جگہ پہ جم جاتا ہے۔ تاریخ کہتی ہے کہ جہاں پہ بلڈ جم جاتا ہے اس میں سے ایک ایسی نسل نفرت کی جنم لیتی ہے جو اڑا کے رکھ دیتی ہے، اور یہ جو بلڈ میں سے نکلنے والی نفرت کی نسل ہے، آگ ہے، یہ صدیوں تک چلتی ہے۔ کیوں؟ آپ ہسٹری پڑھیں کہ کسی نے اپنے قاتلوں کو کبھی معاف نہیں کیا، بلکہ نسل در نسل جو بھی جس کا حق پہنچتا ہے وہ اس کا بدلہ لیتا ہے۔ تو مسلمانوں کی تو تاریخ ہے، یہ تو کبھی معاف کرتے ہی نہیں ہیں بلڈ کو۔ سنس فرام دا ویری فرسٹ ڈے مسلمانوں کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، یہ اس معاملے میں انتہائی جذباتی ہے۔ تو معاملہ یہاں تک نہ پہنچے، اب مریم نواز یہ جو حکومت ہے یہ بچا پائے گی، اس کا انحصار اس چیز پہ ہے کہ تحریک انصاف کس قدر پرفارم کرتی ہے۔ تحریک انصاف کا بھی تو ایک المیہ ہے نا کہ اس نے ہمیشہ رائٹ ٹائم پہ کچھ نہ کچھ غلط حکمت عملی اپنا دی جاتی ہے۔ اب ایک چیز آپ کو سمجھ جانی چاہیے، ابھی تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی سہیل افریدی کی، لیکن کسی بھی جگہ پر آپ کو پی ٹی آئی کے جو پرانے بابے ہیں سٹیج سے لے کر پارٹی میٹنگ تک آپ کو نظر نہیں آ رہے۔ ذرا آپ نے غور کیا ہے کس کو انہوں نے اختیار دے دیا ہے؟ جنید خان کو،
سہیل آفریدی اس کا ساتھ باعث، لیکن جو دیگر قیادت تھی پی ٹی آئی کی، جو سافٹ امیج رکھتی تھی، سافٹ لوگ تھے پولیٹکس والے، وہ آپ کو نظر نہیں آتے۔ مطلب سیاست کا ٹائم گزر گیا، پرانے بابے چلے گئے، اور اب جو باغ دوڑ ہے فیصلہ سازی کی اور فزیکلی، وہ نوجوانوں کے ہاتھ میں۔ اور یہی عمران خان چاہتا تھا۔ عمران خان سے جو آخری ہماری ملاقات ہوئی تھی، اس میں کیٹیگوریکلی اس نے کہا تھا، ریکارڈڈ موجود ہے، کہ مجھے جو امید ہے اس ملک کے نوجوانوں سے، وہ نوجوان اٹھیں گے اور اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں گے اور معاملات سیدھی سمت میں چلنا شروع ہو جائیں گے۔ بصورت دیگر پولیٹکس کا ٹائم ختم، اور پی ٹی آئی یہ چیز اپنے ذہن میں بٹھا چکی ہے کہ اگر عمران خان کو ریلیز کروانا ہے تو اس کا ایک ہی راستہ ہے، سمپل راستہ، ایجیٹیشن کا۔ عدالتوں میں یہ نہیں جائیں گے۔ اور ایک اور خبر میں آپ کو دے رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عدالتوں کا بائیکاٹ کر دے، اور یہ بائیکاٹ شیخ مجیب نے بھی کیا تھا۔ شیخ مجیب کا جب ٹرائل فوجی شروع ہوا تھا یا دیگر عدالتوں میں، تو اس نے اپنے ایک تو بھوک ہڑتال پہ چلا گیا تھا، دوسرا اس نے اپنے وکلاء کو کہہ دیا تھا کہ کسی نے بھی میرے کیس میں پیش نہیں ہونا۔ جب انصاف کی توقع ہی نہ ہو، آپ خود سوچئے، کیا سرفراز ڈوگر جو ملاقات نہیں کروا سکتا اسلام آباد ہائی کورٹ، کیا وہ اس قابل ہے کہ وہ عمران خان کو ریلیز کر دے گا یا اس کو مقدمے سے بری کر دے گا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے قیامت وقت سے پہلے آ جائے۔ تو پاکستان کے یہ جو حالات ہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان پر کرم کرے، حالات دن بدن بہتری کی بجائے بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں، اور یہ جو بگاڑ ہے، اگر یہ حد سے زیادہ بڑھ گیا اور کنٹرول کسی کا نہ رہا، تو پھر بچے گا پیچھے کوئی بھی نہیں۔ یہ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ ہم دے رہے ہیں فقط اس کے لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمارے فیصلہ ساز ہیں ان کو اتنی توفیق دے کہ وہ انصاف کا راستہ اپنائیں۔ اگر انصاف ہے تو سب کچھ ہے، انصاف ہے تو سب کچھ ہے، انصاف میں سب کی جیت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ انصاف جو ہے تقوی کے قریب تر ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے۔ یقین مانیے آپ کا جو فیڈ بیک ہے ہمارے لیے لائف لائن ہے، اور ہم اپنی اصلاح آپ کی رائے سے کرتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ہمارے لیے دعا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو سدا سلامت رہے، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔